بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل قدیم طب یونانی اور میں ہوں آپ کا میزبان حکیم حبیب اللہ۔ محترم ناظرین، آج میں حکماء کے لیے ایک نسخہ پیش کر رہا ہوں۔ عام آدمی بھی بنا سکتا ہے لیکن حکماء کے لیے بڑا اچھا نسخہ ہے، نزلہ زکام اور بخار۔ اس میں اکثر حکماء کو میں نے دیکھا ہے کہ وہ انگلش ادویات سے سہارا لیتے ہیں، اس کی کوئی ضرورت نہیں۔ میں نسخہ پیش کرتا ہوں، آپ نزلہ زکام والے کو دیں، بخار والے کو دیں، انشاءاللہ بخار ٹوٹ جائے گا۔ تو نسخہ یہ ہے کہ پھٹکڑی بریاں 3 تولہ اور سہاگا بریاں 1 تولہ۔ پھٹکڑی سفید بریاں کر لیں، 3 تولہ وزن کر لیں، اور سہاگا بریاں کر کے 1 تولہ وزن کر لیں۔ ان دونوں کو اچھی طرح ملا لیں، ملا کر 15-20 منٹ کڑھائی کر لیں۔ تو یہ ایک ماشا چائے سے صبح دوپہر شام دیں۔ یہ بخار نزلہ زکام کے لیے بہت تفصیل ہے۔ اکثر لوگ آتے ہیں نا دیہاتی ماحول میں، ہمارے یہاں دیہاتی ماحول ہے، اور کہتے ہیں جی 1-2 پوڑیاں دے دو۔ تو حکماء اکثر انگلش ادویات رگڑ کے ان کا سہارا لیتے ہیں، اس کی کوئی ضرورت نہیں۔ آپ یہ نسخہ بنائیں، وہ کوئی بھی ہے اس کو 3 پوڑیاں دیں، ہاں جی 50 روپیہ لے لیں، تو نادر روزگار نسخہ ہے انشاءاللہ۔ تو آپ چلائیں اس کو مطلب میں، انشاءاللہ بڑا کام کرے گا یہ نسخہ۔ حکماء حضرات کے لیے یہ نسخہ بہت زبردست ہے۔ تو عام آدمی کے لیے چلو وہ تو کبھی کبھار نزلہ زکام لگتا ہے، تو ویسے اس کو روکنا نہیں چاہیے۔ اس دوائی سے بھی رکے گا نہیں، یہ خارج ہو جائے گا اس دوائی سے، تو بخار کو بھی انشاءاللہ بڑا فائدہ ہوگا۔ السلام علیکم۔